انڈیا کے لیے ہماری اوپننگ ہی کافی ہے میچ جیتنے کے لیے, جو کہتا اور کہتا. میلبرن کا ویدر کافی انپریڈکٹیبل ہے جیسے کہ پاکستان ٹیم ہے. میں وراٹ کو سپورٹ کروں گی. And I'll be supporting Babar. Yes. Naseem, yes. وہ میرے کو بڑے اچھے لگتے ہیں. بارش آ گئی تو بس دل ٹوٹ جائے گا, اس سے برا کچھ نہیں. Obviously, پاکستان جیتے گا کیونکہ ہمارے پاس ٹاپ T20 پلیئرز ہیں جیسے کہ بابر اعظم, رضوان, اور ہمارے پاس اچھے بالرز بھی ہیں جیسے شاہین شاہ افریدی, حارث شریف. اچھے میں تو ہمارے ٹاپ تین ہیں, KL راہل, روہت شرما اور وراٹ کوہلی. If they explode, then the game would be, you know, over. دونوں ہی ٹیمیں ڈیزرو کرتی ہیں جیتنا, بٹ مین بات یہ ہے کہ اچھا کھیلیں تاکہ ہمیں مزہ آئے. ہم 5 مہینے سے ایکسائٹیڈ ہیں اس ٹرپ کے لیے. وی ہیو 13 فرینڈس ٹوگیدر ٹریولنگ. ہم سب T20 کے لیے آئے ہیں اور بہت ایکسائٹیڈ ہیں. اچھا نہیں لگے گا, بہت ایک سال سے پلان کرتے ہیں یہاں پہ آنے کے لیے. جب ٹکٹس ریلیز ہوئی تھیں اس کے نیکسٹ ڈے ٹکٹس بائی کر لی تھیں. جب یہاں پہ ایک پیک آنے سے پہلے پتہ چلا بارش ہو رہی ہے. وی ور تھنکنگ ٹو کینسل اور پلانس, بٹ وی ڈیسائیڈ ٹو گو اینڈ گیو اٹ اے چانس بیکاز آسٹریلیا کا ویدر چینج ہوتا رہتا ہے بہت. بارش ہوگی تو دل ٹوٹ جائے گا. ٹکٹ کا اتنا نہیں ہے جتنا یہ ہے کہ ایسا موقع کبھی کبھی آتا ہے کہ MCG میں انڈیا ورسز پاکستان ورلڈ کپ کا میچ ہے. ہم چاہتے تھے اپنی ٹیم کو سپورٹ کریں, اس میچ کو لائیو دیکھیں. جتنی میں فین ہوں انڈیا پاکستان کے میچ کی, میں نہیں چاہتی کہ ایسا کچھ ہو. وہ ہو ضرور بیکاز بہت سارے لوگ آ رہے ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ, آئے ہیں انڈیا پاکستان سے. پریشر سچویشن میں مسٹیکس ہو رہی ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ وہ دوبارہ نہ ہو. اور جو پہلا میچ بھی ہے آپ کو پتا ہے کہ وہ پریشر سچویشن والا میچ ہوتا ہے. اگر میرے سے پوچھا جائے تو میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ اپنا 100% دو. جب آپ سو تو آپ کو نیند آئے, جا کے واپس آپ جب میچ سے واپس جاؤ تو آپ کو نیند آنی چاہیے. کہ جو میری ایبلٹی تھی میں نے اپنا 100% دیا, باقی کیونکہ آپ پرفیکٹ تو انسان ہو نہیں سکتا.